बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, कप्तान का बड़ा खिलाड़ी आज सुरखुरू हुआ है जुल्फ़ी बुखारी, जिनके हवाले से बहुत सारे इल्ज़ामात उनके ऊपर लगाए गए और उन इल्ज़ामात के बाद वो अपने ओहदे से भी मुस्ताफ़ी हुए। इसके अलावा रेहाम खान, जो कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की साबका अहलिया थीं, उन्होंने भी काफ़ी इल्ज़ामात लगाए और एक मुकदमा चल रहा था लंदन की अदालत में। और वो जो मुकदमा था उन्हीं इल्ज़ामात के हवाले से था। जुल्फ़ी बुखारी ने वो जो दरख्वास्त थी वो दी थी। उस मुकदमे का आज फ़ैसला हुआ है और रेहाम खान, इनका जो असली चेहरा है, वो लंदन की अदालत ने आज बेनकाब कर दिया है। ना सिर्फ उनका जो असली चेहरा है वो बेनकाब किया है, बल्कि उन्हें जुल्फ़ी बुखारी से माफ़ी मांगने और हर्जाना देने का भी कहा गया है। और रेहाम खान ने आखिरकार अपनी गलती को एक्सेप्ट किया और पब्लिकली उन्होंने अपॉलजी किया। बहुत अहम तफसीलात हैं इस तमाम तर मामले से। ये कहाँ से शुरू हुआ, रेहाम खान ने क्या कहा और जुल्फ़ी बुखारी जो है वो उनकी किस तरह से बहुत बड़ी जीत हुई है। ना सिर्फ जुल्फ़ी बुखारी की बल्कि इमरान खान साहब की भी इसमें बहुत बड़ी जीत हुई है। मामला क्या है, इस हवाले से तफसीलात जो हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो रेहाम खान का मैं वो जो पूरा एक बयान है जिससे सारा मामला भी आपको समझ में आ जाएगा, वो आपके सामने रखता हूँ और फिर उसके बाद रेहाम खान की वो जो वीडियो है वो वीडियो भी मैं आपको सुनवाऊंगा। तो सबसे पहले नाज़रीन ये बयान सुनिए। तो रेहाम साहिबा कहती हैं कि मैंने 6 और 7 दिसंबर 2019 को अपने यूट्यूब चैनल, अपने फेसबुक पेज और अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो शाया की, जिसमें मैंने इस बात पर जोर दिया कि सैयद जुल्फ़िकार अब्बास बुखारी, जो कि आम तौर पर जुल्फ़ी बुखारी के नाम से जाने जाते हैं, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ मिलकर एक करप्ट प्लान के तहत न्यूयॉर्क में वाक़े रोज़ावेल्ट होटल को कम कीमत पर फ़रोख्त या हासिल करना चाहते थे। ये इल्ज़ामात गलत और झूठे थे। और ये जो लफ्ज़ उन्होंने कहा कि ये इल्ज़ामात गलत और झूठे थे, ये उनको भी झूठा साबित करती है कि उस वक्त जो उन्होंने कहा वो गलत और झूठा था और अब बरतानवी अदालत ने भी इस हवाले से कह दिया है। अच्छा, आगे वो कहती हैं, जैसा कि मैं अब समझती हूँ कि जुल्फ़ी बुखारी रोज़ावेल्ट को बेचने या हासिल करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ किसी भी करप्ट प्लान में शामिल नहीं थे। मैंने 7 दिसंबर 2019 को जुल्फ़ी बुखारी का सैयद तौकीर बुखारी का एक ट्वीट और वीडियो रीट्वीट किया, जिसमें उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जुल्फ़ी बुखारी थोड़े पैसों के इवज़ धोखादही और अकरबा परवरी के मुर्तकिब होते हुए रोज़ावेल्ट जैसा एक कीमती मुल्की असासा बेचने की कोशिश कर रहे हैं। ये इल्ज़ामात गलत और झूठे थे। मैं अब समझती हूँ कि जुल्फ़ी बुखारी ना तो धोखादही या अकरबा परवरी में शामिल हैं और ना ही वो थोड़े पैसों के इवज़ रोज़ावेल्ट की फ़रोख्त की कोशिश कर रहे हैं। मैं 15 मार्च 2020 को सैयद तौकीर बुखारी का एक ट्वीट और वीडियो रीट्वीट किया, जिसमें उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जुल्फ़ी बुखारी ने टेलीविज़न पर झूठ बोला और लोगों को जाली दस्तावेज़ात दिखाए। मज़ीद कहा गया कि जुल्फ़ी बुखारी ने गैर कानूनी तरीक़ों और धोखादही से पैसा कमाया और फिर गैर कानूनी तरीक़ों से इसको लॉन्डर किया। तो ये नाज़रीन ना सिर्फ जुल्फ़ी बुखारी के हवाले से ये एक्सेप्ट कर रही हैं, बल्कि नाज़रीन ये उन तमाम इल्ज़ामात और गलत इल्ज़ामात जो कि इमरान खान साहब के ऊपर इन्होंने लगाए थे, ये उसकी तरफ भी एक जो है वो सबूत आप कह लें या उसका भी एक इकरार है कि वो इल्ज़ामात भी गलत हैं। क्योंकि देखें, ये जो सबसे पहले इन्होंने वीडियो भी की, ट्वीटें भी की, रीट्वीटें भी करती रहीं और अब जब ये फैसला आया बरतानवी अदालत का, तो अब ये जो है वो पब्लिकली ये अब माफ़ी भी मांग रही हैं इस तमाम तर मामले की और ख़ुद को ये झूठा कह रही हैं और कह रही हैं कि इल्ज़ामात भी झूठे थे और मैं भी झूठी थी और मैंने ये जो इल्ज़ामात लगाए थे वो गलत इल्ज़ामात थे। अच्छा, इसके अलावा आगे वो कहती हैं कि जुल्फ़ी बुखारी ने अपनी दौलत मेहनत के ज़रिए बनाई है, ना ही किसी गैर कानूनी ज़रिए से। अच्छा,
یہ اس میں مزید یہ بھی اقرار کر رہی ہیں، بلکہ زلفی بخاری کی اوور آل جو ویلتھ ہے اس کا بھی بتا رہی ہیں۔ اچھا، اب یہ بھی ایک چیز ہے کہ اوور آل کا آپ کو کس طرح سے پتا ان کے پاس کتنی دولت ہے کیا ہے، بہرحال اس چیز کی بھی یہ گواہی دے رہی ہیں کہ ان کے پاس جتنی بھی دولت ہے وہ انہوں نے کرپٹ پریکٹسز سے نہیں بلکہ محنت سے کمائی ہے۔ آگے وہ کہتی ہیں، میں نے 17 مارچ 2020 کو انعام اللہ خٹک صاحب صحافی ہیں ڈان نیوز کے، اچھا، ان کی ایک ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا جس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ زلفی بخاری نے صحافیوں کو باضابطہ نوٹس بھیجے تھے جنہوں نے ان کے کرونا وبا کے حوالے سے انتظامات کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ آزادی صحافت پر ریاستی حملے کے مترادف ہے جس کے لیے وہ ذمہ دار ہیں۔ یہ الزامات غلط اور جھوٹے تھے، جیسا کہ کرونا وائرس کے حوالے سے انتظامات میں زلفی بخاری کا کوئی کردار نہیں تھا۔ تو یہ ناظرین خالی ایک چیز نہیں، ریحام خان تمام چیزیں ایکسیپٹ کرتی جا رہی ہیں کہ یہ غلط تھیں اور جھوٹے الزامات جو تھے وہ لگائے گئے تھے، اور وہ وقت بھی آئے گا کہ جب ریحام خان عمران خان کے حوالے سے جو ایک جھوٹا پروپیگنڈا کرتی رہی ہیں اس کو بھی وہ ایکسیپٹ کریں گی۔ اچھا، اس کے علاوہ آگے بھی سنیں، بڑا ان کا یہ مزید بھی بڑی ان چیزیں وہ ایکسیپٹ کرتی ہیں۔ آگے وہ کہتی ہیں کہ میں نے 23 مارچ 2020 کو سید توقیر بخاری کے ایک ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا جس میں اس بات پر زور دیا گیا تھا کہ زلفی بخاری نے کرونا انتظامات کے حوالے سے اپنی نااہلی کی وجہ سے لاکھوں پاکستانیوں کی زندگیاں خطرے میں ڈالی تھیں۔ یہ الزامات غلط اور جھوٹے ہیں، جیسا کہ زلفی بخاری پاکستان میں کرونا وائرس کے حوالے سے کیے جانے والے انتظامات میں شامل نہیں تھے۔ ان تمام چیزوں کی اشاعت پر زلفی بخاری کو کافی تکلیف، پریشانی اور شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، جس پر میں ان سے غیر مشروط معافی مانگتی ہوں۔ یہ ناظرین الفاظ غور سے سنیے گا کہ زلفی بخاری کو تکلیف، پریشانی اور شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا جس پر میں ان سے غیر مشروط معافی مانگتی ہوں۔ میں نے ہتک عزت اور قانونی اخراجات کی مد میں رقم ادا کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ ان کو چونکہ ہرجانہ بھی ہوا ہے تو وہ ہرجانہ بھی یہ ادا کر رہی ہیں۔ تو یہ ناظرین جو ریحام خان کا ایک چیپٹر اوپن ہوا تھا وہ چیپٹر اب کلوز ہو چکا ہے، اور اب میں خیر کلوز تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا لیکن اس کے باوجود بھی کسی نہ کسی طریقے سے خبروں میں رہتی تھی۔ اب ان کا وہ مختصر سا جو ایک ویڈیو ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، آپ اس کو بھی سن لیں تاکہ جو ہے وہ آپ کو مزید کلیئر ہو جائے، پھر اس کے بعد میں آگے جو ہے وہ چلتا ہوں۔ تو یہ ناظرین ان کا ایک اور ویڈیو جو ہے وہ پیغام ہے، اور یہی تمام تر چیزیں انہوں نے اپنے ویڈیو پیغام میں بھی ذوالفقار عباس بخاری، جو کہ عام طور پر زلفی بخاری کے نام سے جانے جاتے ہیں، وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ مل کر ایک کرپٹ پلان کے تحت نیو یارک میں واقع روزویلٹ ہوٹل کو کم قیمت پر فروخت یا حاصل کرنا چاہتے تھے۔ یہ الزامات غلط اور جھوٹے تھے، جیسا کہ میں اب سمجھتی ہوں کہ زلفی بخاری روزویلٹ کو بیچنے یا حاصل کرنے کے لیے وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ کسی بھی کرپٹ پلان میں شامل نہیں تھے۔ تو یہ ناظرین جو ہے وہ بیان ہے جو کہ ریحام خان کی جانب سے اب دے دیا گیا ہے، اور باقاعدہ اس کی جو ویڈیو ہے انہوں نے اپنی خود یہ ویڈیو بنائی، اور اس کے بعد یہ تمام تر جو بیان میں انہوں نے کیا کہا وہ بھی میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ دیا۔ اور یہ ناظرین ایک جو ہے وہ بڑی فتح ہے زلفی بخاری کی بھی، کافی الزامات کی وہ زد میں بھی رہیں، بہرحال ایک بہت بڑا فیصلہ تھا۔ اور اس کے بعد ریحام خان کا ناظرین اس طرح سے ایک پبلکلی یہ جو معافی ہے، یہ ایک ان کے اوپر بھی بہت زیادہ سوالات بھی اٹھا رہی ہیں کہ جب عمران خان صاحب سے ان کی علیحدگی ہوئی تو اس وقت جو ایک ان کی کتاب اور اس وقت جو الزامات ان کے اوپر لگائے گئے کہ یہ نون لیگ کے ساتھ انہوں نے مل کر اور یہ گھٹیا قسم کی یہ باتیں کی گئیں، تو یہ بھی ان کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے۔ اور وہ وقت بھی دور نہیں کہ جس طرح سے انہوں نے یہاں پر معافی مانگی اور تمام چیزوں کو ایکسیپٹ کیا، یہ ان چیزوں کو بھی ایکسیپٹ کریں گی، کیونکہ اوبیسلی وہ بھی درست نہیں ہے۔ اور دیکھیں کہ کب یہ اس حوالے سے بھی چیزوں کو ایکسیپٹ کرتی ہیں۔ مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے لازمی کہ ریحام خان کے حوالے سے یہ جو انہوں نے اب خود بیان دے کر یہ سامنے آ چکی ہیں، آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔